السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ تبھی اسی ٹھیک ہے. میں ہاں شاہد خان، تو تساں کدے پے یوٹیوب چینل شاہد خان ولاگ. ٹائم تقریبا 9 دا ہو چکا، تا حالے اج موڑ ٹرک آیا کھلا لکڑ لوڈ کرن. تا جی تھائی نزدیک اسا شرین پٹن کوجو اتھن ماحول شول وکھائی نیا. ویڈیو اچھی لگے تے چینل نو ضرور سبسکرائب کرے سو. ٹرک آیا کھلا تے ہا لکڑ لائن کھلن پھٹ دے سارے مزدور جڑے کھلن. آبے غفور، کیا حال ہے؟ خیر ہے، ٹھیک ہے، شکر ہے. پٹا لایا گیا؟ پٹا لایا گیا جی. ہوں تواڈی انتظار ہے جی، پتہ نہیں تسے گھر کدے نکل دیو جی. نکل آیا؟ نکلا ہے جی. اے تواڈی مہربانی جی، کیویں گھر نکلا ہے جی؟ کتے بیٹھا سر؟ پتہ نہیں، ہن تواڈی پتہ ہے جی کتے جاندی ہو جی. یہ شری نے پڑھ لواں کیڑے پٹے دی؟ اوے پٹو جی. او جڑا کھلا نہیں تھا بابا، کیڑے پٹے دی؟ اوے پٹو جی. کل کیا ہلوڑ نکل گئی بابا؟ کوئی بال سالوں بابا، کوئی بالو سالو پم دخل جی تالی دا جی. ہاں مڈی سڈی تے کوئی بالو سالو تے ڈکا مکا تے سمبلی سمبلی تے سمبلی کتے پئی اے؟ ای تو پئی ڈکا کان سمبلی دورا آتا وے کتھو وینا سے جڑا جہان تے کملا پاگل ہے او میرا بیٹا. جناب ڈال دا ماؤ تو چیک کی تو اسی ہونا سجا رہے ہیں غفور تما ہے موٹر سائیکل تے ٹریکٹر دا ہے اتو تھوڑا جی خراب وچ ہو کے آ رہا ہے کیونکہ ساڑے ڈال تو نا 2 کل سفر ہے پی اسی ریفج نہیں. ہاں جتے اسا کام تے بہنا جی. ہاں تے غفور نو میں کہ چلو اج موٹر سائیکل دا جھوٹے لگا دے وی. ہاں جھوٹے ہون چاہیے اے تے پھٹے تے جمپ کھاندا ہے. ہاں کھڑی کر دیتی سے کیونکہ گرو آئے ہے کسی پائی تو ٹپ دن آئی کا فور چار آ جاؤ جی. اب ہم مانگا میں تو کگو پر لائن اس کھلن چو کے بوٹے گنے نا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14 15 بوٹے ہیں نہیں نہیں شروع کر دے انہاں نوں. اے شروع ہو گیا جی. جناب کام شروع ہو چکا ہے. ٹریکٹر لایا وا چوکھ دے رہے بوٹن بوٹن چوکھ دے رہے موٹر ٹریکٹر ہونے لایا وا پانچ منٹ جڑیا گفوری جڑیا ڈھیلا کھلا گفوری پورا ویک کے گفوری جڑیا آئے تو کولا مال ہے کولے شرے ہاں کولے کولے محمد خان تو بڑے پولے تیرے نال محمد خان کھلا موڑے ہو سڑنا یا کولے تو بڑے پولے ٹپے مارو ٹپے کھلانے والے گھر آ گیا سے بکرا انہیں فروخت کر دیتا اے وپاری نو 54,000 دا. تو سن دسیا اے مول ٹھیک ہے یا غلط ہے؟ لے وجہ لاؤن سن کھٹا ہی سی اور جنا پٹھان آئے کھلن ٹال تے نانو ایڈمارا لوڈ کرائی نہیں آئے کچھ اور اتنے بکرے کھلن دی چار کتنے دے وکنے ہے اچھا کر کے دار 2,30,000 دے وکنے
ਹੁਣ ਮੈਂ ਆਇਆ ਕਟਾਈ ਅੱਜ ਹੋਰ ਕਿਉਂ ਸਹਿਰ ਨਾ ਪੇ ਬੈਠਾ ਹਾਂ ਭੁੱਖ ਲੱਗੀ ਬੈਠੀ ਹੈ ਭੁੱਖ ਲੱਗੀ ਯਾਰ ਰੋਟੀ ਖਵਾ ਮਮਾ ਖਾਣ ਇਹਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰੇ ਨਾ ਹਲਾ ਤੇ ਆ ਵੈਂਦਾ ਜਲਦੀ ਕਰ ਮਾਰ ਗਤਿਆ ਨੇ ਬੰਦਾ ਤਰਾਇਆ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ ਤੇ ਫੋਨ ਰੋਟੀ ਤੋਂ ਸਾਂਝ ਨਾ ਦਿੱਤੀ ਓ ਸ਼ੋਦਾ ਦਾ ਫੋਨ ਭੁੱਖ ਤੂੰ ਜਾਂਦਾ ਪਿਆ ਜਲਦੀ ਰੋਟੀ ਲਾਇਆ ਵਾਹ ਭਾਈ ਵਾਹ ਲਾਇਆ ਬੜਾ ਗਿਰਾ ਸ਼ੋਦੇ ਵਾਸਤੇ ਸੇ ਲਾਇਆ ਲਾਇਆ ਏ ਉੱਥੇ ਵੈਂਦਾ ਬੱਬ ਪਹਿਲੇ ਜੇਕਰ ਭੱਠੇ ਸੁੱਕਦੇ ਪਏ ਹਨ ਹੁਣ ਕੁਝ ਵੇਲ ਲਾਓ ਕਰ ਮੈਂ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਰਾ ਲਵਾਂ ਅਤੇ ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਦਾ ਇੱਥੇ ਐਂਡ ਕਰਨੇ ਆ ਉਮੀਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀਡੀਓ ਅੱਛੀ ਲੱਗੀ ਹੋ ਸੀ ਅਗਰ ਵੀਡੀਓ ਸਾਡੀ ਅੱਛੀ ਲੱਗੀ ਤਾਂ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਿਆ ਬਾਅਦ ਮਿਲਦਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ ਨਾਲ ਤਦ ਤੱਕ ਲਈ ਅੱਲਾ ਹਾਫਿਜ਼।